اور ایک نقطہ یہ بھی معلوم ہوا کہ حلت اور حرمت کا سارا اختیار صرف اللہ کو ہے, یہاں تک کہ بغیر اجازت نبی کو یہ اختیار نہیں کہ کسی چیز کو حلال کر سکے کسی چیز کو حرام کر سکے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چیز اپنے اوپر حرام کر دی جاتے ہیں, اسی نام سے سورہ نازل فرما دی گئی, سورہ تحریم, سورہ تحریم حرام کرنا, تم ایک پن رکھو اس کا نام ہی رکھ دیا گیا حرام کرنا سورہ تحریم, اور فرمایا گیا یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لك, اے میرے نبی اس چیز کو کیوں حرام کرتے جو اللہ نے تمہارے لیے حلال کر دیا. اس کا مطلب یہ ہوا اللہ نے جس چیز کو حلال کر دیا بغیر اجازت کے نبی کو بھی اختیار نہیں اس چیز کو حرام کر سکتا. ہاں اللہ نے اجازت دے گا تو نبی اللہ کی اجازت سے حلال کرتا ہوگا. اہل جاہلیت یہ کہتے ہیں یہ چیز حلال ہے حرام بغیر کسی دلیل کے. آئیے وہ حدیث دیکھ لیتے, حدیث وعن ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما قال كان اهل الجاهليه ياكلون اشياء ويتركون اشياء تقذر, فبعث الله تعالى نبيه وانزل كتابه واحل حلاله وحرم حرامه, كما احل فهو حلال وما حرم فهو حرام وما سكت عنه فهو عقول. رواه ابو داود في كتاب الاطعمه, حضرت امام ابي داود رحمه الله ابو داود الشريف كتاب الاطعمه جہاں کھانے پینے کا بیان ہے یہ حدیث صحیح ہے. حضرت عبد الله بن عباس سے, حضرت عبد الله بن عباس فرماتے ہیں کہ جاہلیت کے لوگ کچھ چیزوں کو کہتے تھے کہ ہم اسے نہیں کھائیں گے حرام, اور کچھ چیزوں کو کھاتے میں کہتے تھے یہ حلال, یعنی علت اور حرمت کے مالک بن بیٹھے تھے, یعنی یہ اختیار انہوں نے لے رکھا تھا کہ جس چیز کو ہم حلال کریں گے حلال جس چیز کو حرام کر دے. فباس اللہ تعالیٰ نبی, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو بھیجا, انزل کتاب اور اپنی کتاب کو نازل فرمایا, وہ اللہ حلال کچھ چیزیں حلال کی وہ حرم حرام کچھ چیزیں حرام کی, اور وہ ما سکتا تو ما حلال کو وہ حلال, جو حلال کر کے وہی حلال ہے, وہ ما حرم کو وہ حرام اور جو حرام کر کے اللہ نے وہی حرام ہے, وہ ما سکتا ان کو معفو, اور جس چیز سے سکوت اختیار فرما لیا معفو ہو جائے گا, چاہو تو استعمال کر سکتے جاؤ. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ حلت اور حرمت کا پورا اختیار صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کو یا اس کی اجازت سے ہمارے نبی چلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو کل آپ کہہ دیجیے تعال آؤ, تعال کہنے کے بعد جو بات کہی جا رہی ہے وہ ہوتی ہے ما حرم ربکم علیکم, تمہارے رب نے تمہارے اوپر کیا حرام کیا ہے, تو حرام کا مطلب معلوم ہوا اس کا پس منظر معلوم ہوا, اور رب کی اضافت کم کی طرف یہ اس سے پیار جھلکتا ہے, ارے تیرے رب نے ایسا کہا, اب میرے اوپر رب نے کہا تیرے رب نے ایسا کہا. اب سب سے بڑی حرام چیز بیان کی جا رہی ہے, جیسے حرام چیز مگر یہ حرام ہے یہ حرام ہے یہ حرام ہے یہ حرام ہے یہ حرام, سب سے بڑی حرام چیز کون سی, کہ اس سے بڑی حرام چیز ہے ہی نہیں. فرمایا اللہ تشرکو بھی شیئا, یہ دیکھیے یہ شرک, تمام حرام چیزوں میں سب سے حرام سب سے بڑی حرام چیز شرک ہے. اور ایک نقطہ یاد رکھو, اگر کوئی اس حرام چیز کا ارتکاب کرتا ہے تو سب سے اچھی چیز اس کے اوپر حرام کر دی جاتی ہے. اللہ نے کہا یہ حرام ہے کیا شرک, ما حرم ربکم علیکم اللہ تشرکو بھی شیئا, اللہ کے ساتھ شرک کرنا حرام, اگر اس طرح یہ حرام کام کا کوئی ارتکاب کرتا ہے تو سب سے اچھی چیز وہ حرام کر دی جاتی ہے. وہ اچھی چیز کیا ہے, آئیے آیت دیکھ لیتے, انه من یشرک باللہ فقد حرم الله علیہ الجنہ, جو اللہ کے ساتھ شرک کرتا ہے اس پر جنت کو حرام کر دیتا ہے. دیکھیے ایک حرام کام کا ارتکاب کیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پیاری چیز جنت اس کے اوپر حرام کر دیتا ہے. جنت حرام کر دی اس لیے کہ تم نے سب سے بڑے حرام کام کا ارتکاب کیا, اس کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں. ایک بڑی پیاری بات بتانا چاہتا ہوں اور آج لے کر جاؤ, یہ ایک مٹکا ہے, مٹکا ہے, اب اس کے پیندے میں ہم چھید کر دیں پیندے میں, اب اس کے اندر سے پانی ڈالتے رہیں گے پانی, ایک قطرہ پانی نہیں رکے گا, یہ رکے گا. پیندے میں اگر مٹکے کے یا جگ کے چھید کر دیا جائے پانی کا ایک قطرہ اس مٹکے میں اس جگ کے اندر نہیں رہے گا. شرک کی مثال اسی مٹکے کے پیندے میں چھید کرنے جیسا ہے, ایک قطرہ نہیں رکتا. آمال ڈالتے رہو آمال ڈالتے رہو آمال ڈالتے رہو آمال ڈالتے رہو نیچے سے نکلتا جاتا ہے. لیکن اگر آدمی گناہ کرے پیندا سلامت ہو اور پیندے میں چھید نہ ہو, اب یہاں چھید کر دیجئے یہاں چھید کر دیجئے یہاں چھید کر دیجئے, پانی تو تھوڑا بہت ہے نا. اسی طرح یہ جو چھوٹے چھوٹے اوپر سوراخ ہیں یہ
اوپر سورہ کی طرح اور شرک کی مثال دیتے ہوئے سورہ کی طرح ہمارے جانتے ہو ایک ہی عمل اللہ کی نگاہ میں ہوتا ہے. ان اللہ لا یغفر, یہی مطلب ہے, ان اللہ لا یغفر ان یشرک بھی ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء, اللہ تبارک و تعالی شرک کرنے والے کو معاف نہیں کرے گا, اس لیے کہ پیٹے میں چلو گے نا کچھ ہی عمل نیچے نکل گیا ہو. تو یہ یاد رہے گا, کوئی پوچھے شرک کسے بولتے, وہ مٹکے کے پیٹے میں چھید کر پانی ڈالتے رہو, پانی ڈالتے رہو, شرک خود میں ڈال دو, شرک پر ڈالو نیچے سے نکل جائے گا, پانی ڈالو نکل جائے گا. ایسے ہی شرک کی موجودگی میں کسی بھی عمل کوئی اچھا عمل آپ کریں گے, ہاں اوپر تک چھید ہو جائے سب گناہ ہے, لیکن پانی تو ہے. ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء کا مطلب یہ چھوٹی چھوٹی سوراخ ہے, اس کو اچھی طرح پکڑو, زنشین کرو, اس مثال کو زنشین کرو.